अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ दाशमी। आप मुझे मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल के ऊपर देख रहे हैं। एक जैम पैक्ड दिन है आज का, जब इमरान खान को जो है बिल्कुल कॉर्नर करके और जो भी इन लोगों ने मैन्युफैक्चरिंग की है और कैस्ट्रेट किया है सारे वाक़यात को, सारे मामलात को, तो और ज़्यादा फंसा दिया जाएगा और ज़्यादा कॉर्नर कर दिया जाएगा कि फ़र्दर पीटीआई को निकलने के रास्ते ना मिले। बल्कि पीटीआई नहीं कहना चाहिए, अब सिर्फ इमरान खान का नाम लेना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप इस वक्त पार्लियामेंट्स के अंदर मौजूद है वो सिर्फ ऐसे हालात से फ़ायदा उठाती ही नज़र आती है। सबसे पहले तो फ्राइडे का दिन दोपहर में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें मिलेंगी या नहीं, इसका फैसला सुना दिया जाएगा, जो कि 13 रुकनी बेंच सुप्रीम कोर्ट का इस केस की समाअत कर रहा है और उसको हेड कर रहे हैं काजी फायज़ ईसा साहब, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, यूर वेरी ऑन। और ये वो जज हैं जिसको लेके खदशात मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, इमरान खान को। वो कॉन्स्टेंटली कह रहे हैं कि जी किसी तरीके से हमारी जान छूट जाए इन जज से और ये हमारे केसेस ना सुने, ये अलग कर लें ख़ुद को हमारे तमाम केसेस से। लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है इसके ऊपर कोई ख़ास रिएक्शन नहीं देते। ही स्टिल जो है देयर इन द बेंच लीड कर रहे हैं। अब सबसे पहले हम जो इमरान खान से मुतल्लिक कल मामलात हुए हैं, जिसमें उनको 9 मई के वाक़यात में जो है एक दहशतगर्द बेसिकली करार दे दिया गया है कि ये बंदा था मास्टरमाइंड इस सारे मामले के पीछे, जिसने स्टेट के अगेंस्ट ये वॉर वेज की थी, इसने ये जंग शुरू की थी, लोगों को उकसाया था कि आर्मी के ऊपर अटैक करो, गवर्नमेंट के ऊपर अटैक करो। तो इमरान खान जो है इससे डायरेक्टली रिलेट करते हैं। और साथ साथ जी कोर्ट का ये भी कहना था कि इमरान खान की जो हरकतें और बातें थी वो एक दहशतगर्द वाली थी। ही साउंडेड एंड ही बिहेव्ड लाइक अ टेररिस्ट। सही है, तो ये एक तरफ मामलात हो जाते हैं। तो अभी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो आप इमरान खान का केस सुनने जा रहे हैं, तो उनकी हमने पहले बल्ले का निशान देखा है कि बल्ले के निशान का फ़ैसला उनके पास आया था और एक होप मौजूद थी उस वक्त कि शायद समथिंग गुड विल कम आउट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। उनके जो है जब वो लीड कर रहे हैं बेंच को, कुछ हो जाएगा, बेहतर हो जाएगा। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। इन मखसूस नशिस्तों में भी जो केस जब तक चला है, जितनी भी समातें अभी तक हो चुकी हैं वो लाइव टेलीकास्ट हुई हैं, उसमें बल्ले के निशान को मेंशन किया गया है, उस वर्डिक्ट को वो मेंशन करते आए हैं जो बाकी जजेस थे। लेकिन काजी फायज़ ईसा जो हैं वो खुद को काफ़ी बचाते थे जब बल्ले के निशान के वर्डिक्ट की बात होती थी, और वो पीटीआई के ऊपर डालने की कोशिश करते थे कि जी आप लोग गलत हैं, आप लोग जो है उनको कुछ करना चाहिए था। अतर मिनुल्लाह ने जब जो है वो अकाउंटेबल करने की कोशिश की काजी फायज़ ईसा को, थोड़ा सा भी बल्ले के निशान से मुतल्लिक मामलात को लेके, वर्डिक्ट को लेके, तो काजी फायज़ ईसा फ़ौरन जो है वो डिफेंसिव हो जाते थे, जिसके रिज़ल्ट में जो है अल्टीमेटली अतर मिनुल्लाह ने जो है एक नोट लिखा था और उसके अंदर उन्होंने ये कहा था कि जो इलेक्शन कमीशन है उसने गलत तशरीह की थी। तो ब्लेम सारा उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ऊपर से ख़त्म ही कर दिया, क्योंकि उनको पता है कि ही कैन नॉट टेक ब्लेम। वो खुद अपने अगेंस्ट बात नहीं सुन सकते। वो काम बहुत से ऐसे कर जाते हैं जिससे उनके अगेंस्ट बात हो जाए, लेकिन वो अपने अगेंस्ट जो है वो कोई क्रिटिसिज्म कुछ खास, जब खास उनके फेस टू फेस होना शुरू होगा, उनके कोलीग्स की तरफ से होगा, तो वो उनको पसंद नहीं आता। बहरहाल इमरान खान के ऊपर जो है इद्दत के केस का फ़ैसला भी था, उसके ऊपर होप की गई थी कि शायद इद्दत के केस में जो है इमरान खान के हक़ में फ़ैसला दे दें, कंसिडरिंग कि कितना एक रिडिकुलस केस है, कोई इसकी सेंस, कोई इसकी बेस नहीं है। तो उसके अंदर भी उनके ख़िलाफ़ फ़ैसला आ जाता है 2 दफ़ा। एक दफ़ा तो जो है वैसे केस उनके जो है उनको सज़ा सुना दी गई थी 7 साल की। देन कम्स अनदर जज जिसके ऊपर खाबर मानिका जो है उन्होंने कहा था कि जी मुझे जज के ऊपर ही भरोसा नहीं है। तो नई कोर्ट, नया जज आया, उसने इमरान खान को जो है वो सज़ा ही दी। उसके अंदर बुशरा बीबी को भी उसके अंदर सज़ा दी कि जी सही बात है, इद्दत के इस मामले में जज को और बाकी सारे कोर्ट के अंदर बैठे हुए जो लॉयर्स हैं और जो पूरी दुनिया का मीडिया इस वक्त बुशरा बीबी को डिस्कस कर रहा है, उनको बेहतर पता है कि उस बंदे के साथ क्या हालात थे, उस जो खातून जिसका डिस्कस हो रहा है, उस कपल जिसकी प्राइवेट लाइफ जो है वो डिस्कस हो रही है, उनकी हर चीज़ इन सब लोगों को ज़्यादा पता है। लेकिन उन 2 लोगों को नहीं पता। खाबर मानिका की तरफ से जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई थी, जिसके अंदर उन्होंने बातचीत की थी कि जी मेरी वो वाइफ रही हैं बहुत देर तक और मुझे बहुत अच्छे तरीके से पता है कि क्या मामलात हैं। तो हस्बैंड वाइफ को ज़्यादा पता होता है, तो अपने ही मुंह से वो इस किस्म के जो है वो आर्ग्यूमेंट्स दे जाते हैं जो उन्हीं के अगेंस्ट इस्तेमाल हो सकते हैं। तो इद्दत और तलाक मियाँ और बीवी के दरमियान जो अंडरस्टैंडिंग होती है, हस्बैंड वाइफ की बात हो रही है, तो अगर आप दोनों का पर्सनल मामला है
تو اسی طریقے سے عمران خان کا بھی پرسنل معاملہ ہے. اور خاور مانیکا کی وہی بات, میرا خیال ہے 2 لوگ اس وقت پاکستان کے اندر ایسے ہیں جن کی کسی بھی طرح کی گواہی کو ایکسیپٹ نہیں کرنا چاہیے. اف یو آسک می, ویسے تو آئی ڈونٹ نو کہ یہاں پر کس کی چلتی ہے, یہاں پر عوام کی تو بالکل نہیں چلتی. تو ایک تو ہے جی پرویز خٹک صاحب, جو کہ فارمر چیف منسٹر آف خیبر پختونخوا ہیں, عمران خان کے بڑے کلوز بڈی تھے, لیکن ابھی عمران خان کے بڑے اگینسٹ کے بندے بن گئے کیونکہ ان کو فائدہ نہیں مل رہا ہے عمران خان سے. دوسرا جو بندہ ہے جس کی میرا خیال ہے گواہی ایکسیپٹیبل نہیں ہونی چاہیے, وہ ہے جی خاور مانیکا صاحب, کیونکہ پہلے وہ قرآن پہ ہاتھ رکھ کے بشرا بی بی کی جو ہے وہ شرافت کی قسمیں کھا چکے ہیں, اور اب وہ ان کے ہی خلاف قسمیں کھاتے ہیں. تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ایک بندے کے لیے ریلیجن کی بھی کیا ویلیو ہے. میں یہ بات بڑے کلیئر کرنا چاہتا ہوں آپ لوگوں کو کہ میری سابقہ اہلیہ بشرا بی بی, میں صرف بڑے کلیئرلی اور اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کے کہتا ہوں کہ دنیا کی اس سے پاک بی بی میں نے نہیں دیکھی. دنیا اس کے نزدیک ایک سویئر کرنے کی, قسم کھانے کی بھی کوئی ورتھ نہیں ہے ایز کمپیئر ٹو اس انسینٹیو کے جو اس کو آفر کیا جا رہا ہے. تو خاور مانیکا بھی پرویز خٹک سے کوئی خاص ڈفرینس نہیں رکھتے. تو ابھی عمران خان کے کیسز سے متعلق ہم نے بہت سے وقت ایسے آئے, ہم نے ہوپ کی کہ شاید عدلیہ کچھ بہتر فیصلہ کرے گی. عدت کا کیس تھا, پھر اس کے بعد جو بھی بیک ٹو بیک کیسز آئے تھے جس میں توشہ خانہ تھا, سائفر تھا, وہ سب عمران خان کے اگینسٹ گئے. بٹ جب بعد میں ان سارے کیسز کو بیک کیا گیا, چیلنج کیا گیا, تو عدت کے کیس میں عمران خان کو پھر سے سزا دے دی گئی, کیونکہ وہی ایک کیس تھا جو عمران خان کو ہولڈ کر رہا تھا. لیکن ابھی ایک انٹرنیشنل جو ہے اپرور نظر آتی ہے عمران خان کے عدت کے کیس سے متعلق, جس کی وجہ سے ایسا لگتا ہے شاید ان کو 9 مئی کے کیسز میں اور زیادہ جو ہے وہ پھنسایا گیا ہے تاکہ عمران خان کو جیل میں رکھنا جسٹیفائی کیا جا سکے. تو اس وقت عمران خان جو ہے وہ 9 مئی کے کیسز کی وجہ سے بھی جیل کے اندر ہے. ان کے اوپر جو ہے وہ کہہ دیا گیا ہے کہ جی یہ تو دہشت گردوں کی طرح بہیو کر رہا تھا. اس کے کہنے پہ لوگوں نے جو ہے وہ اسٹیٹ کے اگینسٹ اور گورنمنٹ کے اگینسٹ اٹیک کیا تھا. بہرحال کہنے کا مقصد سارا اس وقت یہ ہے کہ عدلیہ سے جتنی دفعہ بھی امید لگائی گئی ہے کہ کوئی ایک ڈیسیجن بہتر آ سکتا ہے, شاید کانسٹیٹیوشن فالو ہو جائے, شاید قانون فالو ہو جائے, شاید جو یہ عدلیہ ہے یہ ایک مثال قائم کر دے, لیکن ہمیشہ سے ایک نا امیدی ہی نظر آئی ہے عمران خان کے کیسز سے متعلق. بلے کا نشان ایک اس کی مثال تھی, پھر عدت کا کیس اس کی مثال تھی, اور ابھی یہ جو مخصوص نشستوں کا معاملہ ہے یہ ایک بہت امپورٹنٹ اور گیم چینجنگ کیس ہے. اس کا ورڈکٹ جو بھی ہوگا وہ گیم چینجنگ ہوگا. اگر یہ مخصوص نشستیں جو ہیں وہ سنی اتحاد کونسل کو مل جاتی ہیں دین اٹس گوئنگ ٹو بی ویری گڈ فار پی ٹی آئی, فار عمران خان. لیکن اگر یہ ان کو نہیں ملتی تو پھر چیزیں جو ہیں وہ حکومت کے لیے بھی آسان ہوں گی, اور چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے لیے جو ہے وہ بھی بہت آسان ہوں گی. امیجن کریں کہ یہ وہ جج ہیں جو اس وقت اس جو ہے وہ ہیئرنگ کر رہے ہیں, اس بینچ کو لیڈ کر رہے ہیں, پرسنل بینیفٹ موجود ہے, بینیفیشری ہے. اور عمران خان نے مینشن کیا یہ چیز کہ ایک تو 1-on-1 کانفلکٹ بھی میرا جو ہے چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ پہلے ہو چکا ہے, تو اس بندے کو میرے کیس نہیں سننے چاہیے. ایک پرسنل بائسنس آ سکتی ہے, بٹ ہو کیئرس, nobody cares. ان جنرل ویسے تو دنیا میں جہاں پہ لا اینڈ آرڈر ایگزسٹ کرتا ہے آپ یہ سے رکھتے ہیں. جس طرح اگر خاور مانیکا یہ سے رکھ سکتا ہے کہ مجھے اس جج کے اوپر, شاہ رخ ارجمند ان کا نام تھا, مجھے اس جج پہ ہی بھروسہ نہیں ہے کہ یہ جو ہے میرے حق میں فیصلہ دے گا, مجھے لگتا ہے یہ باعث ہے عمران خان اور بشرا بی بی کے حق میں, اسی وقت اس جو ہے میرا خیال ہے دوسری دفعہ ان کے کہنے پہ جج کو چینج کر دیا گیا, نئی کورٹ نیا جج. لیکن پی ٹی آئی پوری یہ بات کر چکی ہے چیف جسٹس آف پاکستان کے بارے میں, عمران خان خود یہ بات کر چکے ہیں قاضی فائز عیسیٰ کے بارے میں کہ یہ جج چیف جسٹس آف پاکستان مجھے اپنے کیسز سے الگ چاہیے, لیکن کوئی ریئیکشن نہیں آتا. کیوں؟ کیونکہ جی اعلیٰ کار بننا ہوتا ہے نا, یہاں پر ٹول بننا ہوتا ہے, یہ چیز امپورٹنٹ ہے, انسینٹیوز امپورٹنٹ ہے, انٹینٹ فیئر طریقے سے معاملات کو لے کر چلنا جو ہے یہاں پر میٹر نہیں کرتا. ابھی 2-3 دن پہلے میں نے جو ویڈیو بنائی تھی جس میں ارشد شریف اور کینیا کے اندر جو ججز جو جوڈیشری نے معاملات کیے ہیں اس کی میں نے مثال دی تھی کہ وہاں کے جوڈیشری نے کوئی خاص پڑھائی نہیں کی ہوئی, وہاں کے ججز باہر سے پڑھ کر نہیں آتے, ان کے وہاں اپنے ملک کے اندر بہت ایکسٹراڈنری یونیورسٹیز ایگزسٹ نہیں کرتی ہیں, اتنا ایکسٹراڈنری ان کا ایکسپوجر نہیں ہوتا ہے. لیکن پاکستان کے ججز ایز کمپیئر ٹو کینین ججز بہت زبردست ایکسپوجر بھی رکھتے ہیں, ایجوکیشن بھی رکھتے ہیں, باہر کی پاکستان کے اندر کی, تو ہر چیز ان کی کمپلیٹ ہے. انٹینٹ کی کمی ہے, انٹینٹ ہے ہی نہیں. ایک آپ کہتے ہیں نا کہ جی انٹینشن ہوتی ہے, صاف نیت ہوتی ہے, وہ ہے ہی نہیں, وہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتی. یہاں پر کسی بھی ادارے کے اندر صاف نیت ایگزسٹ نہیں کرتی. تو بہرحال عمران خان کے لیے چانسز کم ہیں کہ مخصوص نشستوں کے اس معاملے میں ان کو کوئی فائدہ مل سکے, پاکستان تحریک انصاف کو کوئی فائدہ مل سکے. بٹ اس سسٹم کو آبزرو کرتے ہوئے اتنے ٹائم سے جب سے عمران خان کو جیل میں رکھا ہے, ہم نے دیکھا ہے کہ اس حد تک یہ لوگ بینڈ کر دیتے ہیں قانون کو, کانسٹیٹیوشن کو, کہ اب مجھے ایسا لگتا ہے کہ اگر یہ فیصلہ پاکستان تحریک انصاف کے حق میں آ بھی جاتا ہے, مخصوص نشستیں ویسے تو آئی ایم شور کہ نہیں آئیں گی, قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہے حرکت کبھی نہیں کریں گے, لیکن اگر کر بھی دی
تب بھی ایسے ہی لگتا ہے کہ ساری پی ٹی آئی ایکچوئل میں جو پارلیمنٹ کے اندر موجود ہے وہ بک چکی ہے حکومت کے حق میں، ان اتھارٹیز کے حق میں، جو بھی اس وقت پاورز ملک کے اندر، بے شک ملک کے باہر کی کوئی پاور شاید موجود ہے ملک میں جو ہمارے معاملات چلا رہی ہے، تو وہ ساری پی ٹی آئی ایم این اے ایم پیز جو ہیں وہ بک چکے ہیں عمران خان کے ساتھ۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا اور میں اسٹل کہہ رہی ہوں کہ اگر کوئی کھڑا ہوا ہے تو وہ صرف پاکستان کی عوام ہے، اس کے علاوہ عمران خان کے ساتھ ایز سچ کوئی موجود نہیں ہے، کیونکہ ابھی انہوں نے شیربت المروت جو بڑے کلوز کے لگا کرتے تھے بندے، ان کی بھی رکنیت جو ہے وہ پی ٹی آئی سے کینسل کر دی ہے اکارڈنگ ٹو رپورٹس۔ یہ ایک ڈیولپنگ ابھی معاملات چل رہے ہیں، لیٹس سی واٹ ہیپنس۔ ابھی تک کے لیے نیوز میں اتنا ہی ہے۔ اگر آپ نے چینل کو فالو نہیں کیا ہوا تو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں۔ اللہ حافظ۔